घर में महसूस होने वाली पुरअसरारियत और खिड़की से नजर आती कब्रें इनको वहशत में मुब्तला रखती थी। रात वो चारों सोने की तैयारी कर रही थी कि बाहर दरवाजे पर होने वाली दस्तक पर वो चौंकी। रात के 12 बजे कौन आ गया? शफक उठते हुए बोली और कमरे का दरवाजा खोलकर सहन की जाना बढ़ी। रुको, मैं भी चलती हूँ, ज़ेबा इसके पीछे आते हुए बोली। शफक ने दरवाजा खोला तो बाहर एक 9 साल का बच्चा खड़ा था। क्या हुआ बेटा, कौन हो तुम? शफक सामने खड़े बच्चे से पूछने लगी। आंटी, आपको सजाद भाई बुला रहे हैं, वो मालिक मकान का नाम लेते हुए बोला। बच्चे की बात पर ज़ेबा शफक हैरानगी से एक दूसरे को देखने लगी। बेटा, इस वक्त तो हम नहीं चल सकते, ऐसा करना कल सुबह आ जाना, हम तुम्हारे साथ चलेंगे। शफक इसकी बात पर बोली। आंटी, सजाद भाई को आपसे बहुत जरूरी बात करनी है। बच्चा बाज जिद था इनको साथ ले जाने पर। वो परेशान सी हो गई मगर फिर बच्चे के इसरार पर राजी हो गई। मैं भी साथ चलती हूँ, रुखसार वहाँ आते हुए बोली। रुको, हम आते हैं, वो लोग बच्चे से कहती हुई अंदर चद्दर लेने की गरज से चले गए। यार, तुम लोगों का दिमाग खराब तो नहीं हो गया जो इतनी रात के तुम लोग इस बच्चे के साथ जा रही हो? तुम लोग बोल दो उसे अभी जाओ, हम सुबह आ जाएंगे। किंजा इन लोगों को समझाते हुए गुस्से से बोले। बात सुनो बेटा, अभी तुम जाओ, हम सुबह आ जाएंगे। किंजा दरवाजे के पास खड़े बच्चे को देखकर बोली। आंटी, सजाद भाई को बहुत जरूरी काम है। वो बच्चा बोला। हाँ बेटा, वो जरूरी बात सुबह भी हो सकती है, किंजा ने कहकर दरवाजा बंद कर दिया, जिस पर वो बच्चा जोर जोर से दस्तक देने लगा। बेटा, हम सुबह आ जाएंगे, बोला है ना तुमसे। किंजा दरवाजा खोले बगैर खुद पर जब्त करती हुई बोली, मगर बाहर खड़ा बच्चा डटाई से दरवाजा बचाता रहा। तुम लोगों की अक्ल घास चरने चली गई है। कोई भी आएगा और तुम लोग उसके साथ चल पड़ोगी रात के इस वक्त। वो अंदर कमरे में जाकर इन तीनों पर बरस पड़ी। मुझे तुम लोगों से इस हमाकत की तवक्को न थी, किंजा अफसोस से बोली, जिस पर इनको भी एहसास हुआ कि वो लोग कितनी बड़ी गलती करने जा रही थी। सामने देखो, ज़ेबा खिड़की से बाहर देखते हुए बोली तो एक औरत बुरी तरह से रोती हुई इनकी खिड़की के करीब आ गई। इसके इस तरह से करीब आने पर वो चारों डर सी गई। मेरी मदद करो, मेरा शोहर और बच्चा खो गया है, वो सिसकियों से रोती हुई बोली। मेरे साथ चलो, मेरी मदद करो। इस औरत की फरियाद पर ज़ेबा को खतरे की गेटी बजती हुई महसूस हुई। इसे कुछ दुरुस्त नहीं लग रहा था, जिस पर ज़ेबा ने तेजी से खिड़की बंद कर दी। इसके खिड़की बंद करते ही वो औरत जोर जोर से खिड़की पर दस्तक देने लगी। खिड़की पर होने वाली दस्तक इस कदर तेज थी कि लग रहा था कि खिड़की टूट जाएगी। और रात भर होने वाली दस्तक की वजह से वो पूरी रात इनकी आंखों में गुजर गई। निदा के ताल्लुक से उन लोगों को दूसरा किराए का घर मिल चुका था। मुनासिब किराया था और जिस जगह घर था वो काफी रौनक वाली जगह थी, जिस पर वो चारों ही काफी खुश थी। सब सामान देख लो, कुछ रह ना जाए, ज़ेबा स्टोर रूम में आती हुई रुखसार से बोली। कल सुबह वो लोग नए घर में शिफ्ट हो रही थी। क्या हुआ, तुम सुन नहीं रही? ज़ेबा बुत बनी रुखसार को हिलाते हुए बोली। ये तस्वीर किसकी है ज़ेबा? इसके हाथ से तस्वीर लेते हुए बोली। इस तस्वीर में एक मर्द औरत साथ खड़े थे जो मियाँ बीवी मालूम हो रहे थे। साथ इनके साथ एक बच्चा खड़ा था। ये बच्चा वही था जो कल इनके दरवाजे पर इनको बुलाने आया था, मगर इस तस्वीर के पीछे देखो तारीख लिखी है 6 साल पहले की। तो इस हिसाब से ये बच्चा तो अब बड़ा होना चाहिए था। ये तो उतना ही है जितना तस्वीर में दिखाई देता है, रुखसार उलझे हुए अंदाज में बोली। अरे ये औरत तो वही है ना जो हमारी खिड़की के पास कल आई थी। रुखसार जो तस्वीर में मौजूद औरत को देखती हुई सोच रही थी। इसने इसे कहाँ देखा? इसे एकदम जैसे याद सा आ गया कि कल ही इसने देखा था। इससे पहले ज़ेबा कुछ बोलती बाहर दरवाजे पर होने वाली दस्तक पर वो दोनों बाहर आ गई, जहां इनका मालिक मकान सजाद खड़ा था। सॉरी, जब आपने बुलाया था तो हम नहीं आ सकी थी आपके पास, फिर आपसे फोन पर ही बात हो गई थी, मगर आने का इत्तेफाक ना हो सका था। ज़ेबा माजरत ख्वाह अंदाज में बोली। मैंने कब बुलाया था आपको? सजाद इनकी बात पर हैरानगी से बोला। वो बच्चा आया था ना बुलाने, ज़ेबा बोली। नहीं, आपको गलत फहमी हुई है, मैंने किसी को नहीं भेजा। सजाद इनकी बात की तरदीद करते हुए बोला। मैं यहाँ से गुजर रहा था तो सोचा आप लोगों से पूछ लूं। कि क्या कल आप घर खाली कर रही हैं ना? जी हम खाली कर रहे हैं।
آپ کو کل چابی دے دیں گے۔ زیبا بولی جی ٹھیک ہے، وہ کہہ کر پلٹنے لگا۔ بات سنیے بھائی، رخسار کی آواز پر وہ رک کر اسے دیکھنے لگا۔ یہ کون ہے؟ وہ تصویر اسے دکھاتے ہوئے پوچھنے لگی۔ یہ تصویر آپ کو کہاں سے ملی؟ وہ پوچھنے لگا۔ اسٹور روم سے ملی تھی۔ یہ میرے ماموں اور میری ممانی ہیں، اور یہ ان کا بچہ آج سے 6 سال پہلے ان کا کسی نے قتل کر دیا تھا، وہ افسردگی سے بتانے لگا۔ پاس کھڑی زیبا اور رخسار کی ریڑھ کی ہڈی میں سرد لہر دوڑ گئی۔ یہی بچہ تو آیا تھا بلانے کے لیے کہ آپ ہمیں بلا رہے ہیں، اور یہ خاتون کل رات رو رہی تھی کہ ان کے شوہر اور بچہ گم ہو گیا ہے۔ رخسار لرزتی ہوئی آواز میں بولی، جس پر سجاد کا چہرہ زرد پڑ گیا۔ آپ کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہوگی، یہ نہیں ہو سکتا، سجاد کہتا ہوا چلا گیا۔ کنزا اور شفق بھی تصویر دیکھ کر پہچان گئی تھی، اور ان کو سوچ کر ہی خوف آ رہا تھا کہ جو بچہ ان کے دروازے پر آیا تھا اور جو عورت کل نظر آئی تھی، وہ آج سے 6 سال پہلے مر چکے تھے۔ اچھا ہم ادھر سے جا رہے ہیں، کبھی کچھ تو کبھی کچھ ہوتا ہے ادھر، شفق بولی۔ خوف میں دن رات گزرتے تھے۔ شفق سہمے ہوئے انداز میں بولے، ہاں شکر ہے یہاں سے نکل جائیں گے، چلو اب سو جا، صبح جلدی اٹھنا ہے۔ کنزا بستر پر دراز ہوتی ہوئی بولی۔ وہ چاروں لیٹ گئی اور کچھ ہی دیر بعد وہ سو گئی۔ آدھی رات کے وقت شفق کی آنکھ کھلی تو اسے پیاس لگ رہی تھی، مگر اسے باہر جاتے ہوئے ڈر لگ رہا تھا کہ کھٹکے کی آواز پر وہ ڈر کر اچھل گئی۔ اس نے ڈرتے ڈرتے آواز کے تعاقب میں دیکھا تو وہ آواز کھڑکی کے پاس سے آ رہی تھی۔ کوئی لگ رہا تھا زور زور سے کھڑکی بجا رہا تھا۔ آواز اس قدر تیز تھی کہ وہ تینوں بھی اٹھ کر بیٹھ گئی۔ کھڑکی کے باہر کوئی کھڑا ہے، کنزا بولی۔ وہ چاروں بھی اٹھ کر کھڑی ہو گئی اور آستگی سے کھڑکی تک آئی تو کھڑکی کے باہر سفید لبادے میں جو آدمی کھڑا تھا، ان کو دیکھ کر ان کی چیخ نکل گئی۔ یہ وہی تصویر والا آدمی تھا۔ یہ میرا گھر ہے۔ اس آدمی کی بھیانک آواز پر ان چاروں کا خوف سے برا حال تھا۔ اس سے پہلے وہ لوگ کچھ سمجھتی، قبرستان کی طرف سے ایک عورت اور بچہ آتے دکھائی دیے۔ نزدیک آنے پر خوف سے ان کی آنکھیں پھٹ گئی۔ وہ وہی عورت اور بچہ تھے جو تصویر میں موجود تھے اور جو کل رات نظر آئے تھے۔ یہ ہمارا گھر ہے، خالی کرو۔ عورت اور بچے کی سرد آواز پر ان چاروں کو اپنا دل بند ہوتا محسوس ہوا۔ شفق نے ہمت کی اور تیزی سے کانپتے ہاتھوں سے کھڑکی بند کر کے کنڈی چڑھا دی، مگر باہر کھڑے تینوں مردہ وجود بری طرح سے کھڑکی پیٹ رہے تھے۔ یہ ہمارا گھر ہے، خالی کرو۔ ان آوازوں پر ان چاروں نے خوف سے اپنی انگلیاں کانوں میں ٹھونس لی تھی۔ رات بھر ہونے والی دستک ان کو اپنے کانوں میں ہتھوڑے کی ماند برستی محسوس ہوئی۔ وہ چاروں خوف سے ایک دوسرے سے لگی بیٹھی رہی۔ فجر کی آواز پر دستک کی آواز رک سی گئی، جس پر ان کے استان بحال ہوئے، اور اگلے ہی دن وہ لوگ گھر خالی کر کے چلی گئی تھی۔ انہیں ابھی نئے گھر میں شفٹ ہوئے کچھ ہی ماہ گزرے تھے کہ انہوں نے سنا سجاد، ان کے پرانے مالک مکان، نے خودکشی کر لی ہے، اور اپنی موت سے پہلے اس نے خود اعتراف بھی کیا تھا کہ وہ اپنے ماموں اور ممانی کی موت کا ذمہ دار تھا۔ وہ گھر اس کے ماموں ممانی کا تھا، اور اس نے اپنے ماموں کو نشہ آور دوائی کھلا کر گھر کی فائل پر سائن کرائے تھے۔ بادشاہ اس نے اپنے ماموں ممانی اور ان کے بیٹے کو قتل کر کے پاس کے قبرستان میں دفنا دیا تھا اور خود اس گھر پر قبضہ کر لیا تھا، مگر اس کے بعد اس گھر میں اس کے ماموں مامی اور ان کے بیٹے کی روح نے ایک لمحہ اسے سوکھا نہ گزارنے دیا۔ دن رات اس کے اس گھر میں خوف میں گزرتے، ہر وقت گھر سے آنے والی آوازیں اور میرا گھر خالی کرو کی آوازوں سے وہ خوف زدہ ہو کر گھر چھوڑ کر اس نے کرائے پر چڑھا دیا تھا، مگر کرائے داروں کو بھی روحوں نے خوف زدہ کیے رکھا، جس کی بنا پر کوئی کرائے دار یہاں نہیں رہا تھا۔ انسان پیسوں کی حوث میں اندھا ہو جاتا ہے، اسے کچھ نظر نہیں آتا۔ شفق رخسار آپس میں باتیں کرتی ہوئی جا رہی تھی۔ انہیں بہت افسوس تھا کہ اتنے سے پیسے کے لیے کس طرح سے لوگ دوسروں کو جانی نقصان پہنچاتے ہیں۔ آج کسی ضروری کام سے ان کا اس طرف سے گزر ہوا تو بے ساختہ گھر کے آگے سے گزرتے ہوئے ان کو وہاں گزرے دن یاد آئے تو انہیں اپنے رونگٹے کھڑے ہوتے محسوس ہوئے۔ شفق کی نظر کھلی کھڑکی پر پڑی تو اسے وہ اندر تینوں کھڑے دکھائی دیے، جس پر وہ دونوں گھبرا کر تیز قدموں سے آگے بڑھ گئی۔ ان روحوں نے سجاد سے اپنا انتقام لے لیا تھا۔ آج وہ گھر خالی ہے، مگر بہت سے لوگوں کا کہنا ہے
کہ وہ گھر خالی ہوتے ہوئے بھی اب خالی نہیں ہے۔ تو معزز ناظرین، کیسی لگی آپ کو آج کی کہانی؟ اپنی رائے سے ضرور نوازیے گا۔ اس کے ساتھ ہی اپنی ہوسٹ دعا وائس کو دے اجازت۔ ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔